नाज़रीन इकराम, कुरान पाक की हकानियत का एक मुंह बोलता सबूत तमाम दुनिया ने एक बार फिर अपनी नज़रों से देख लिया। मिस्र में वो गोदाम दरियाफ्त हुआ है जहां हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अहले मिस्र को कहत से बचाने के लिए 7 साल तक गंदम को महफूज रखा। न सिर्फ 7 साल तक महफूज रखा बल्कि आने वाले 7 सालों तक अहले मिस्र में इस गंदम को तकसीम भी किया जाता रहा। यानी ये गंदम कुल 14 सालों तक इस गोदाम में महफूज रही। आज से हजारों साल पहले वो कौन सी टेक्नोलॉजी थी जिससे गंदम को इतने लंबे अरसे तक महफूज कर लिया गया। एक ऐसी टेक्नोलॉजी जिसके बारे में जानकर मिस्री साइंसदान हैरान रह गए। एक ऐसा राज जिससे अहले मिस्र कसीर तादाद में गल्ला पैदा करने में कामयाब हो गए। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस गोदाम की ज़ियारत के साथ साथ उन तमाम हकाइक से भी पर्दा उठाने जा रहे हैं जिनकी वजह से अहले मगरिब पर कुरान पाक में बयान करदा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से की हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है। दोस्तों, मिस्र में दरियाफ्त होने वाला ये गोदाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मंसूब किया जाता है। तमाम ज़मीनी हकाइक, महकमा आसार कदीमा के माहिरीन और कुरान और हदीस में बयान की गई हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से की तफसीलात से ये साबित होता है कि ये वही गोदाम है जिसमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताकीद करने पर अजीज मिस्र ने गल्ले को एक बड़ी तादाद में महफूज किया। ये पुरानी तर्ज का बनाया हुआ एक गोदाम है जिसके चारों तरफ एक महफूज बाउंड्री लाइन की तर्ज पर भारी पत्थरों और गारे से बनाई गई दीवार है। ये दीवार एक चौकोर अहाते को कवर करती है। जमाने की दस्तबर्द की वजह से इस वक्त ये दीवार खस्ता हालत हो चुकी है, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर हजारों साल गुजर जाने के बावजूद भी अपनी पूरी शान व शौकत के साथ खड़ी हुई दिखाई देती है। इस गोदाम की दरियाफ्त के बाद मिस्र की हुकूमत ने इसे सियाहों की ज़ियारत के लिए खोल दिया है। जब इस गोदाम की दरियाफ्त के बारे में तमाम दुनिया को इल्म हुआ तो सियाहों की एक बड़ी तादाद, जिसमें मुसलमानों के साथ साथ गैर मुस्लिम भी शामिल थे, इसकी ज़ियारत के लिए आना शुरू हो गए। गैर मुस्लिम सियाह एक तरफ तो इसे हजारों साल पुरानी आर्कियोलॉजिस्ट दरियाफ्त के तौर पर विजिट करने के लिए आते हैं, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुस्लिम ऐसे हैं जो कुरान पाक में बयान करदा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को पढ़ने के बाद इस गोदाम की असल हकीकत से वाकफियत के लिए आते हैं। इस गोदाम को देखने के बाद वो इस हकीकत को तस्लीम कर चुके हैं कि न सिर्फ कुरान पाक में बयान करदा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा हकीकत पर मबनी है, बल्कि वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जहानत और हिकमत अमली के भी मोतरिफ दिखाई देने लगे हैं। ऐसी हिकमत अमली जिसकी बुनियाद पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र पर आने वाली एक बड़ी मुसीबत को टाल दिया और ये साबित कर दिया कि अगर इंसान कोशिश करे तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस गोदाम को बनाने की जरूरत क्यों महसूस हुई और उन्होंने इतनी बड़ी तादाद में गल्ला क्यों महफूज किया, जबकि सब जानते हैं कि मिस्र एक ज़री मुल्क है जिसकी ग़िज़ाई ज़रूरियात कदीम ज़माने से ही मिस्र में काश होने वाली अपने ही मुल्क की अजनास से पूरी की जाती है। दरिया नील मिस्र की काश में अहम किरदार अदा करता है। ये मुल्क ज़माना कदीम से ही अपनी ज़रूरियात की अजनास पैदा करने के साथ साथ अपनी ज़रूरत से ज़ायद अजनास दूसरे ममालिक को भी फरोख्त करता है। इस गोदाम की तामीर के बारे में हमें कुरान और हदीस से भी मालूम होता है। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर जुलेखा ने बदकारी का इल्जाम लगाया तो अजीज मिस्र ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में बंद कर दिया। इस कैद खाने में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ और भी कैदी मौजूद थे। वक्त गुजरने के साथ साथ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और इन कैदियों में दोस्ती हो गई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इन कैदियों को इनके ख्वाबों की ताबीर बताना शुरू कर दी। 2 ऐसे कैदी थे जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज्यादा नजदीक थे। इन दोनों कैदियों पर अजीज मिस्र को जहर देने का इल्जाम लगाया गया था, जिसकी पादाश में वो कैद खाने में बंद थे। उन्होंने ख्वाब देखे और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इसके बारे में बताया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक कैदी के ख्वाब की ताबीर ये बताई कि तुम्हें इस कैद से रिहाई मिल जाएगी और अजीज मिस्र के दरबार में दोबारा तुम्हें एक अहम ओहदा दे दिया जाएगा, जबकि दूसरे कैदी के ख्वाब की ताबीर उन्होंने ये बताई कि तुम्हें अजीज मिस्र के हुक्म पर फांसी दे दी जाएगी। तमाम कैदी ये सुनकर हैरान हुए कि 2 ऐसे कैदी जो इकट्ठे एक ही जुर्म की पादाश में सजा भुगत रहे हैं, इनको मुस्तकबिल में 2 अलग अलग सूरत हाल कैसे पेश आ सकती है। लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का फरमाना था कि अल्लाह के हुक्म से ऐसा ही होगा। जिस कैदी को रिहाई का ख्वाब दिखाई दिया था, आप अलैहिस्सलाम ने इस कैदी से कहा कि जब तुम्हें अपने कैद से रिहाई मिल जाए और तुम अजीज मिस्र के पास दोबारा पहुंच जाओ तो इसे याद दहानी करवाना कि एक और कैदी कैद खाने में मौजूद है जो कि मुजरिम नहीं है। इससे कहना कि वो जुलेखा और दूसरी मिस्र की औरतों से पूछे कि असल मामला क्या है, ताकि उन्हें भी इस कैद से रिहाई मिल सके। इस कैदी ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से वादा किया कि वो जब अजीज मिस्र के पास पहुंचेगा तो जरूर इनका ये काम करेगा। अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि अजीज मिस्र अपने दरबार में दरबारियों के साथ मौजूद था। किसी मसले पर गुफ्तो शनीद हो रही थी जिसका ताल्लुक जिंदगी और मौत देने से था। अजीज मिस्र ने कहा कि मैं किसी को भी जिंदगी भी दे सकता हूँ और मौत भी,
جب درباریوں نے اس کی مثال مانگی تو اس نے قید خانے سے 2 پھانسی کے مجرموں کو اپنے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا۔ انہی 2 قیدیوں کو عزیز مصر کے سامنے پیش کیا گیا جن کے خوابوں کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام نے بیان فرمائی تھی۔ جب یہ 2 قیدی عزیز مصر کے سامنے پیش ہوئے تو اس نے ان میں سے ایک قیدی کو فوراً موت کے گھاٹ اتارنے کا حکم دیا، جبکہ دوسرے قیدی کی سزا ختم کر کے اسے اپنے دربار میں ساقی مقرر کر لیا گیا۔ اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب کی تعبیر اللہ تعالیٰ کے حکم سے سچ ثابت ہو گئی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس قیدی کو اپنی سفارش فرعون عزیز مصر سے کرنے کے لیے کہا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب اپنی اس غلطی کا احساس ہوا تو انہوں نے فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی۔ اللہ نے انہیں اس غلطی کی سزا کے طور پر قید خانے میں کچھ اور سالوں تک مزید بند رکھا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس قیدی کے ذہن سے بھی حضرت یوسف علیہ السلام کی بات کو بھلا دیا گیا۔ اس واقعے کے کئی سال بعد عزیز مصر نے ایک خواب دیکھا جس میں اس نے دیکھا کہ ایک دریا ہے جس میں سے 7 بہت زیادہ موٹی تازی اور صحت مند گائے باہر نکل رہی ہیں، جبکہ اس کے بعد اس نے دیکھا کہ اسی دریا میں سے 7 لاغر اور انتہائی کمزور گائے نکل رہی ہیں۔ ان انتہائی لاغر اور کمزور 7 گایوں نے ان موٹی اور صحت مند گایوں کو کھانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ انہوں نے مکمل طور پر ان موٹی گائے کو کھا لیا۔ اس کے بعد عزیز مصر نے دیکھا کہ 7 گندم سے بھرے ہوئے سبز خوشے ہیں جن میں اناج بہت اچھے طریقے سے بھرا ہوا ہے۔ اس کے بعد اس نے 7 گندم کے ایسے خوشے دیکھے جو کہ خشک اور اناج سے بالکل خالی تھے۔ ان خشک خوشوں نے ان اناج سے بھرے ہوئے خوشوں کو مکمل طور پر ختم کر دیا۔ یہ خواب دیکھ کر عزیز مصر بہت زیادہ پریشان ہوا اور اس نے اس خواب کی تعبیر جاننے کے لیے اپنے تمام کاہنوں، نجومیوں اور ستاروں کا علم رکھنے والے درباریوں کو اپنے دربار میں حاضر ہونے کا حکم دیا۔ جب یہ سب لوگ آ گئے تو عزیز مصر نے ان لوگوں سے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی۔ ان لوگوں نے اپنے علم اور جادو سے اس خواب کی تعبیر جاننے کی کوشش کی لیکن وہ سب ناکام رہے۔ انہوں نے صرف اتنا عزیز مصر کو بتایا کہ ان کے علم کے مطابق خواب میں گائے سے مراد 1 سال یا ایک مخصوص عرصہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس خواب کی کیا حقیقت ہے وہ نہیں جان سکتے۔ لیکن عزیز مصر ان کی ان باتوں سے مطمئن نہیں ہوا۔ اس وقت دربار میں وہ ساقی بھی موجود تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ قید خانے میں رہ چکا تھا۔ اچانک اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کے ذہن میں حضرت یوسف علیہ السلام کی کہی ہوئی وہ بات آ گئی۔ اس نے عزیز مصر سے کہا کہ وہ ایک ایسے شخص کو جانتا ہے جو خوابوں کی درست تعبیر بتاتا ہے۔ پھر اس نے اپنے اور اپنے ساتھی قیدی کے خواب کے بارے میں عزیز مصر کو بتایا اور یہ بھی بتایا کہ اس قیدی کا نام کیا ہے، اور اس نے عزیز مصر کے لیے جو پیغام دیا تھا وہ بھی اس تک پہنچا دیا۔ عزیز مصر یہ سن کر بہت زیادہ حیران ہوا کہ اتنا زیادہ علم رکھنے والا شخص اس کے قید خانے میں کیسے موجود ہے۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے کہنے پر زلیخا اور دوسری عورتوں کو اپنے دربار میں بلایا اور ان سے پوچھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام پر لگائے جانے والے بدکاری کے الزام کی کیا حقیقت ہے۔ تمام عورتوں کی یہ بات سن کر زلیخا بہت زیادہ شرمندہ ہوئی اور اس نے عزیز مصر کو بتایا کہ وہ خود حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی تھی، لیکن جب وہ اس کی طرف مائل نہ ہوئے تو اس نے حضرت یوسف علیہ السلام پر بدکاری کا الزام لگا دیا۔ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام سچے اور پاک ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وقت مقرر پر اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کو تمام اہل مصر پر ثابت کر دیا۔ اس بات کا سننا تھا کہ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو باعزت بری کرنے کا حکم دیا اور انہیں فوری طور پر اپنے دربار میں پیش کیا۔ جب وہ عزیز مصر کے دربار میں پیش ہوئے تو عزیز مصر نے ان سے اپنے خوابوں کے متعلق دریافت کیا، جس کے جواب میں حضرت یوسف علیہ السلام کا کہنا تھا 7 موٹی تازی صحت مند گائے سے مراد یہ ہے کہ 7 سال تک مصر میں خوشحالی رہے گی، جبکہ 7 لاغر اور کمزور گائے سے مراد یہ ہے کہ اس کے بعد آنے والے 7 سالوں میں مصر میں شدید قسم کی قحط سالی پھیلے گی۔ 7 کمزور اور لاغر گائے صحت مند گائے کے کھانے کا مطلب یہ ہوا کہ یہ خشک سالی اور قحط کے سال خوشحالی کے ان 7 سالوں کو نگل جائیں گے، جبکہ خواب کے دوسرے حصے میں 7 سبز خوشوں سے مراد یہ ہے کہ ان 7 سالوں میں مصر میں بڑی مقدار میں غلہ و اجناس پیدا ہوں گی، جبکہ خشک سے مراد یہ ہے کہ 7 سالوں میں غلہ اور اجناس پیدا نہیں ہوں گے اور یہ 7 خوشحالی کے سالوں کو بھی کھا جائیں گے۔ عزیز مصر یہ خواب کی تعبیر سن کر بہت زیادہ پریشان ہوا، جبکہ دربار میں موجود کاہنوں اور نجومیوں کا کہنا تھا کہ ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ مصر کے پاس دریائے نیل موجود ہے جو کہ تمام مصر کو سیراب کرتا ہے۔ اگر کسی وقت بارش نہیں بھی ہوتی تو دریائے نیل کے پانی سے فصلوں کو سیراب کیا جا سکتا ہے، قحط سالی تو ناممکن دکھائی دیتی ہے۔ اس وقت دربار میں عزیز مصر کی اہلیہ بھی موجود تھی۔ اس نے کہا کہ ماضی میں ہم نے بارہا سنا ہے کہ دریائے نیل خشک ہو گیا تھا، یہاں تک کہ جانوروں اور پرندوں کے پینے کے لیے پانی بھی نہیں تھا۔
ہمیں اس خواب کی تعبیر کے بعد ضروری اقدامات کرنے چاہیے۔ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام سے اس کا حل دریافت کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اس کا حل یہ ہے کہ خوشحالی کے سالوں میں بڑی مقدار میں غلہ اور غذائی اجناس پیدا کی جائیں۔ مصر کی غذائی ضروریات کو پیدا کرنے کے بعد جو گندم غلہ بچ جائے اسے محفوظ کر لیا جائے تاکہ قحط کے سالوں میں اسے استعمال کیا جا سکے۔ چنانچہ عزیز مصر کے حکم پر ایسا ہی کیا گیا۔ خوشحالی کے 7 سالوں میں کثیر تعداد میں گندم اور غذائی اجناس پیدا کی گئیں، جسے محفوظ کرنے کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے گودام بنوانے کے لیے کہا۔ جب اجناس بھی پیدا ہو چکی اور گودام بھی بن گیا تو سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ اسے کس طریقے سے محفوظ کیا جائے تاکہ گندم آنے والے 7 سالوں میں خراب ہونے سے بچ جائے۔ اس کا حل حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ بتایا کہ صرف اتنی ہی گندم کو خوشوں سے یا گندم کی ڈالیوں سے علیحدہ کیا جائے جتنی اس وقت ضرورت ہو، باقی تمام گندم کو ڈالیوں کے ساتھ ہی محفوظ کر لیا جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے کہنے پر ایسا ہی کیا گیا، جس کی وجہ سے گندم ایک لمبے عرصے تک فنگس، کیڑا لگنے سے اور کسی بھی قسم کی خرابی سے محفوظ رہی۔ آج ہزاروں سال گزر جانے کے باوجود بھی دنیا حضرت یوسف علیہ السلام کی استعمال کردہ اس ٹیکنیک کی معترف دکھائی دیتی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی خواب کی تعبیر درست ثابت ہوئی اور قحط سالی کے 7 سالوں میں عزیز مصر کے حکم کے مطابق لوگوں کو ان کی ضروریات کے مطابق گندم اس گودام سے مفت فراہم کی گئی، جس سے اہل مصر کو ایک بڑے قحط سے بچا لیا گیا۔ مصر میں دریافت ہونے والا یہ گودام حضرت یوسف علیہ السلام کی ذہانت، حکمت اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ علم کا منہ بولتا ثبوت ہے۔